صحیح بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دخل رمضان، جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے، فتحت ابواب الجنہ، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اللہ اکبر، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وغلقت ابواب النار، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے 8 دروازے ہیں، اور ایک اور روایت سے ہمیں پتا چلتا ہے، ولم یغلق منہا باب، اس میں سے ایک بھی دروازہ بند نہیں رہتا، اور جہنم کے 7 دروازے ہیں، ولم یفتح منہا باب، اور ان میں سے ایک بھی دروازہ کھلا نہیں رہتا، صحیح جامع میں حدیث ہے۔ تو مطلب یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جہاں اللہ رب العالمین نے جنت کے دروازوں کو کھول دیا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا ہے۔ اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَسُلْسِلَتِ الشَّيَاطِينَ، شیاطین کو جکڑ لیا جاتا ہے، قید کر لیا جاتا ہے۔ ایک اور روایت سے ہمیں پتا چلتا ہے، وَمَرَدَتُ الْجِنِّ، جو سرکش جن ہوتے ہیں، بڑے بڑے سرکش جو جن ہوتے ہیں، وہ سب کے سب قید کر دیے جاتے ہیں۔